अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मेरा नाम बिलाल अब्बासी है। रबीउल अव्वल की आमद के सिलसिले में आशिकान रसूलों ने मसाजिद हों, घर हों, मुकम्मल तौर पर बड़े ज़बरदस्त करके सजाए हैं अपनी अपनी मोहब्बत का, अकीदत का इज़हार करने के लिए। और इस वक्त मैं मौजूद हूँ मदनी मरकज़ जो है फैज़ान मदीना इस्लामाबाद में, दावत इस्लामी का ये मरकज़ है। इसको बड़ा ज़बरदस्त करके सजाया गया है। दूर दराज से लोग यहाँ पर देखने के लिए आ रहे हैं। बड़ा ज़बरदस्त ये मदरसा भी है, मस्जिद भी है, मरकज़ भी है। इसको चारों अतराफ से फूलों के साथ, लाइटिंग के साथ, बड़ी जदीद लाइटिंग के साथ इसको मुकम्मल तौर पर सजाया गया है। मेरे कैमरामैन आपको दिखा सकते हैं। ये बिल्कुल ये किसी एक बहुत ज़बरदस्त लाइटिंग से इसको सजाया गया है और बड़ा खूबसूरत मंजर ये पेश कर रहा है। आप देख सकते हैं ये मस्जिद है। यहाँ पर बहुत से लोग एतकाफ़ भी बैठते हैं। रबीउल अव्वल के दिन भी यहाँ पर सैकड़ों की तादाद में लोग मौजूद होते हैं। दूसरी तरफ मदरसा भी है। ऊपर चलते हैं, ऊपर फ्लोर से चल के आपको दिखाते हैं इसकी खूबसूरती, कितना ज़बरदस्त करके इसको सजाया गया है, कितना खूबसूरत दिखता है ये दूसरे फ्लोर से। ये भी आपको दिखाते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आप देख सकते हैं बड़ा ज़बरदस्त करके इसको सजाया गया है। बड़ा बड़ा हसीन मंज़र पेश कर रहा है। एक्स बंदी हो रही है। ये आप देख सकते हैं फैज़ान मदीना जो मरकज़ है दावत इस्लामी का, इसको बड़ा ज़बरदस्त करके सजा दिया गया है। मेरे साथ इस्लामाबाद के ज़िम्मेदार मौलाना बाबर साहब मौजूद हैं। इनसे बातचीत करते हैं। हज़रत, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये बताइएगा कि इतना ज़बरदस्त करके आपने इस मस्जिद को, मदरसे को सजाया है, कि कितने दिन लाइटिंग रहती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह हम 25 सफ़र से जो यौम आला हज़रत बनता है, 25 सफ़र से इसको सजा देते हैं और फिर 12 रबीउल अव्वल तक ये लाइटिंग रहती है। उसके बाद हम इसको उतार देते हैं। हज़रत, ये बताइएगा, बड़ा ज़बरदस्त करके सजाया गया है, कितने दिन लगे हैं इसको सजाने में? फूल हैं, लाइट्स हैं बड़ी जदीद जदीद, और एक ज़बरदस्त मंजर पेश कर रहा है। रात का वक्त है, अभी भी लोग आते हैं। मैंने देखा बाहर से देख के, बड़ा रुक के कुछ लोग तस्वीर भी बना के जाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम इसके लिए पूरा साल एहतमाम करते हैं और हर साल पहले से अच्छी तरह करके इसको सजाते हैं। पहले वाला भी हमारे पास रिकॉर्ड मौजूद होता है कि इसको हम देखते हैं कि पहले से अच्छा करके सजाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास टीम मौजूद है जो जोश के साथ, मोहब्बत के साथ, इंशाल्लाह अकीदत के साथ इसको इंशाल्लाह करीम ये काम करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। हज़रत, अभी नहीं छोड़ रही। ये आप देख सकते हैं, ये इस्लामी का बड़ा ज़बरदस्त तरीके से इसको सजाया गया है। ये आप देख सकते हैं, इसको बड़ा ज़बरदस्त करके इसको सजाया गया है। हज़रत, ये बताइएगा कि कितने दिन लगे हैं इसको सजाने में, कितनी मेहनत लगती है इसको सजाने के लिए? कमो बेश हमें इसको सजाने के लिए तकरीबन 15 से 20 दिन लगते हैं। 15 से 20 दिन प्रोफेशनल लोग जो है वो इसको सजाने में लगते हैं। हमें अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये 15 से 20 दिन में ये सजाया था इंशाल्लाह करीम। तो ये कितनी लाइट्स लगी हैं इसमें? मैं देख सकता हूँ कि बड़ी तादाद में लाइट्स लगी हैं, फूल्स लगे हैं, दूसरी जो डेकोरेशन वाली लाइट्स हैं वो भी लगी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम हर साल इसका एहतमाम करते हैं, पहले से बढ़ के करते हैं और इस बार ये 1500 साला जश्न विलादत रसूल है। इस बार इंशाल्लाह हमने पहले से बढ़ के इसका एहतमाम किया है। हमारे पास प्रोफेशनल लोग हैं जो ये काम करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। बाबर साहब, ये बताइएगा, यहाँ पर दरसो तदरीस के अलावा क्या क्या काम होते रहते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा मदनी मरकज़ फैज़ान मदीना इस्लामाबाद है। ये हमारे पूरे इस खित्ता पठवार के, इस्लामाबाद का, रावलपिंडी डिवीज़न का, कश्मीर का ये हमारा हेड ऑफिस है, मदनी मरकज़ है। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ जो है वो मस्जिद फैज़ान मदीना भी मौजूद है। यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह वीकली हमारा हफ्तावार सुन्नतों बड़ा इज्तिमा होता है। इसी तरह जो हमारा यहाँ दारुल मदीना इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी भी है। यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह हमारी फैज़ान ऑनलाइन एकेडमी की ब्रांच भी है और यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सैकड़ों तलबा कराम जो है वो
قرآن پاک سیکھ رہے ہیں. یہاں جو ہے وہ حفظ کی کلاس بھی ہے, اس کو ہم مدرسۃ المدینہ کہتے ہیں. اور اسی طرح الحمدللہ سینکڑوں عاشقان رسول یہاں جو ہے وہ 63 دن کا, 12 دن کا, 7 دن کا مختلف شارٹ اسلامک کورسز بھی کرتے ہیں. جس طرح کہ 7 دن کا ہمارے یہاں اصلاح نماز کورس ہوتا ہے, 63 دن کا ہمارا جو ہے وہ دینی تربیتی کورس ہوتا ہے. اسی طرح الحمدللہ درس و تدریس کے ہمارے یہ مختلف مواقع جاری و ساری ہیں, اور الحمدللہ یہ سارے ہمارے کام پورا سال رہتے ہیں. الحمدللہ یہ ہمارا آباد مدنی مرکز ہے. یہاں الحمدللہ سینکڑوں عاشقان رسول قرآن پاک جو ہے وہ یاد کر رہے ہیں, حفظ کر رہے ہیں. لائٹ سے کتنے دن لگی رہتی ہے؟ پورا ربیع الاول کا منتھ لگا رہتا ہے یا اتار بھی دیتے ہیں؟ نہیں, ہم اس کو اتار دیتے ہیں. یہ ہم 25 سفر کو لگاتے ہیں, پھر اس کو آف کر دیتے ہیں. 25 سفر کو یوم اعلاد رہتے ہیں, امام اہل سنت کا جو ہے وہ عرس ہے. اس کے بعد ہم 1 ربیع الاول کو اس کو آن کرتے ہیں, اور 12 ربیع الاول کو اس کو جو ہے وہ ہم اتار دیتے ہیں کہ شرعی رہنمائی ہمیں یہی ملی ہوئی ہے. بابر صاحب, یہ کسی مسجد ہے, اللہ کا گھر ہے, سب سے خوبصورت گھر ہے, لیکن میں آگے بھی آیا ہوں, لیکن آج یہ بڑا حسین منظر پیش کر رہا ہے, آگے سے بڑھ کر زبردست ہے. میں نے پہلے بھی آپ سے عرض کیا کہ اس مرتبہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جشن ولادت رسول ہے, جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں ہجرت فرمائی تو آپ کی عمر مبارک تھی 53 سال, اور ابھی ہے 1447 ہجری. تو یوں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے 1447 سال یہ ہو گئے, اور 53 سال آپ کی مبارک عمر وہ تھی. تو یوں جو ہے وہ اس مرتبہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا 1500 سالہ جشن ولادت رسول ہے. انشاءاللہ اس کو صاحب یہ بتائیے گا کہ 12 ربیع الاول کو ایگزیکٹلی یہاں پر کیا ہوتا ہے؟ اکثر لوگ کھانے وغیرہ کا بھی انتظام کرتے ہیں, جو چاہنے والے ہوتے ہیں ان کے لیے, طلباء کے لیے. یہاں پر بتائیے گا کہ 12 ربیع الاول والے دن کیا ہوتا ہے؟ الحمدللہ دعوت اسلامی کی یہ خصوصیت ہے کہ ہم دین متین اور شریعت کے دائرۂ کار میں رہ کے انشاءاللہ الکریم سارے کام کرتے ہیں. الحمدللہ ہمارے یہاں 100% جو ہے شریعت کا لحاظ رکھا جاتا ہے. 12 ربیع الاول کو ہم ساری رات یہاں اجتماعی میلاد کرتے ہیں, جس میں قرآن پاک کی تلاوت ہوتی ہے, اور ساری رات جو ہے وہ نعت رسول ہوتی ہیں, مرحبا یا مصطفیٰ کی جو ہے وہ بہاریں ہوتی ہیں. اسی طرح الحمدللہ جو ہے وہ سنتوں بڑا بیان ہوتا ہے. آپ کو سن کے خوشی ہوگی, اس مرتبہ ہمارے فیضان مدینہ اسلام آباد میں بروز جمعہ 5 ستمبر بعد نماز عشاء جو اجتماعی میلاد ہو رہا ہے, اس میں ہمارے دعوت اسلامی کی مرکزی مجلس شورا کے رکن شورا حاجی اظہر اتاری, جن کو دعوت اسلامی میں ابو البیان بھی کہا جاتا ہے, وہ انشاءاللہ کریم سنتوں بارہ بیان کریں گے. یوں 12 ربیع الاول کو ہم ساری رات اس مسجد میں ہمارا اجتماع ہوگا, نعتیں ہوں گی, تلاوت ہوگی, بیان ہوگا, اور اس کے بعد مناجات ہوں گی, ذکر ہوگا, پھر رکعت انگیز دعا ہوگی. الحمدللہ سحری تک یہ جو ہے وہ بالکل یوں یہ سلسلہ جاری رہتا ہے. کتنے لوگ یہاں پر آتے ہیں ربیع الاول میں, کم و بیش حساب لگایا جائے؟ الحمدللہ یہ مدنی مرکز آپ دیکھ رہی ہیں کتنا بڑا مدنی مرکز ہے, تقریباً یہ 14 کنال کے پر محیط ہے. الحمدللہ یہ ہمارا مدنی مرکز بھرا ہوا ہوتا ہے. الحمدللہ روڈ پہ بھی عاشقان رسول آ جاتے ہیں. اس بار جو ہم نے انتظام کیا ہے وہ انشاءاللہ کریم یہ ہمارا مرکز جو ہے اس کا حال بھر جائے گا, اس کی گیلری بھر جائے گی, بارسین بھر جائے گا. انشاءاللہ بار بھی عاشقان رسول آئیں گے, سینکڑوں ہزاروں عاشقان رسول آتے ہیں. الحمدللہ شکریہ. میرے کیمرہ مین آپ کو دکھائیں گے, بڑا زبردست یہاں پر یہ آپ کو نیچے چل کر بھی ہم دکھاتے ہیں. اس کے مناظر کتنا زبردست, کتنا خوبصورتی سے, کتنا اس کو دلی طور پر سجایا گیا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں مدنی مرکز جو ہے اسلام آباد. یہاں پر میلاد کا جلوس بھی ہوتا ہے. یہ آپ مناظر دیکھ رہے ہیں, میرے کیمرہ مین آپ کو دکھا رہے ہیں. بڑی زبردست طریقے سے یہاں پر لائٹنگ کی گئی ہے, اس کو سجایا گیا ہے. ہم نے اس کے ٹاپ فلور سے بھی جا کر آپ کو دکھایا. ہم آپ کو جا کر یہ قریب سے بھی دکھاتے ہیں کہ کتنی زبردست طریقے سے اس پر لائٹنگ کی گئی ہے. بڑی زبردست اس پہ لائٹس لگائی گئی ہیں, اور یہ آج بہت ہی زیادہ اس یہ چمک دکھا رہا ہے. ویسے تو اللہ کے ہر ہی گھر بڑے خوبصورت ہیں, لیکن ربیع الاول میں فیضان مدینہ جو مرکز ہے اس کو سجایا گیا ہے, دلہن کی طرح سجایا گیا ہے. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بڑا زبردست اس کو سجایا گیا ہے. اور جو اسلام آباد کے مدنی مرکز جو فیضان مدینہ ہیں, اس کے جو نمائندہ تھے بابر صاحب بھی ہم سے بات چیت کر رہے تھے, وہ ہمیں اس کے حوالے سے آگاہ بھی کر رہے تھے. یہ آپ براہ راست مناظر دیکھ رہے ہیں اردو پوائنٹ پہ, بڑا خوبصورت طریقے سے اس کو سجایا گیا ہے. بلال عباسی کو دیجیے اجازت, اللہ نگہبان.